أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله، صدق الله العظيم. ما شاء الله. السلام عليك يا قيا، शोहरत दे मुझे बस ये शहादत दे। आका ना दौलत दे ना शोहरत दे मुझे बस ये शहादत दे। तेरे कदमों में मर जाऊं मदीने में बुला लो फिर मुझे शाए बहरों पर मदीने में। मदीने जाने वालों जा हो जाओ फी अमानिल्ला। जाओ जाओ फी अमानिल्ला। कभी तो अपना भी लग जाएगा बिस्तर मदीने में। बुला लो फिर मुझे Subhanallah, Subhanallah, Mashallah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wal aqibatu lil muttaqeen, wal salatu wal salam ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. Amma ba'd, fa'auz billahi min ash-shaytanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسن والحسين. بعد الحمد والصلاة آج پیر کی رات ہے، تلاوت بھی ہو گئی، نعت بھی ہو گئی،
مختصر درس پاک کے والا سے ایک روایت کا مفہوم میرے کریمہ کا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ بے نمازی جب قبر میں جائے گا نا تو اس کی قبر میں ایک بہت بڑا سانپ مسلط کر دیا جائے گا، جو للکار کے کہے گا اے فلاں بن فلاں اٹھ اور تیار ہو جا، مجھے اللہ کریم نے تیری طرف بھیجا ہے، جو تو فجر کی نماز نہ پڑھا کرتا تھا نا، فجر سے لے کر ظہر تک تجھے ڈنگ مارتا رہوں، استغفر اللہ، ظہر کی نماز نہ پڑھنے پہ ظہر سے لے کے عصر تک، عصر کی نماز نہ پڑھنے پہ عصر سے لے کے مغرب تک، اور مغرب کی نماز نہ پڑھنے پہ مغرب سے لے کے عشاء تک، اور عشاء کی نماز نہ پڑھنے پہ عشاء سے لے کے فجر تک تجھے ڈنگ مارتا رہوں۔ اور حدیث پاک کے مفہوم میں یہ بات آتی ہے کہ ایک ڈنگ وہ مارے گا، 70 گز مردہ زمین کے اندر دھنس جائے گا، چلا جائے گا، استغفر اللہ، اتنا سخت وہ ڈنگ ہوگا۔ اب ذرا غور کیجئے گا، ہمارے نرم و نازک جسم تھوڑا سا زخم برداشت نہیں کر سکتے، تو وہ اتنے بڑے ڈنگ کیسے برداشت کریں گے؟ بس آج ہی سے ارادہ کر لیجئے گا کہ نماز کی ہم نے پابندی کرنی ہے۔ سستی کرنے والا بھی بے نمازی ہے، جو 4 پڑھے 5ویں چھوڑ دے بے نمازی کی لسٹ میں آتا ہے۔ نمازی وہ ہے جو ریگولر باقاعدگی کے ساتھ پڑھے، اگر کوئی نماز بالفرض رہ جاتی ہے تو اس کی قضا مکمل کرے۔ اللہ تعالیٰ میں سچا عاشق رسول بنا، آمین، اور ہمیں ہر نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا، آمین آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ٹھیک ہو، ذکر پاک نالی دعا، اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مختار في المذبان وتعاقب الاسلام مكرر جديدان مستقل الفلك دان وله روحه وارواح اهل بيت منته تسلم مبارك وسلم عليه كثيرا، اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، استغفر الله استغفر الله استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، حبيب صلى الله عليه وسلم كنا لنا اقدس کا واسطہ، ہماری نماز عشاء کو، ذکر پاک کو، آج کی اس مختصر سی محفل میلاد پاک کو اپنے بارگاہ قدسی میں قبول و منظور فرما۔ الہی ہمیں اسی طرح 5 وقت نمازیں ساری زندگی بجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما، آئندہ ہر گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما، قرآن و سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پکی غلامی نصیب فرما، اتباع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم برکتیں عطا فرما، ہر گندے کام سے نفرت عطا فرما، جھوٹ چگلی کی بد بد خوئی بد نظری بد کرداری تکبر کی نا بغض حس زناکاری شراب نوشی طرح طرح کی برائیوں سے سارے مسلمان کو محفوظ فرما، سچی توبہ اس پر استقامت کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ وسیم بھائی کے سارے خاندان پہ کرم فرما دے، بڑیائی سب کو صحت کاملہ عطا فرما دے، کریمہ کا سلسم کا صدقہ عبدالقدیر بھائی ان کے سارے خاندان کی ساری پریشانیاں دور فرما دے، اے مالک مولا اپنے پیارے بھی سلسم کا صدقہ عقیل بھائی، ویس بھائی، سراج بھائی،
یہ چھوٹا مرید منیر بھائی سبھی بھی مخلصین پہ اپنا خاص کرم فرما رہے ہیں. اے مالک مولا جس جس نے بھی ایک دو آ کر ایک آ سب پہ کرم فرما, سارے مریدین مخلصین عقید مندوں کی ساری پریشانیاں دور فرما, ہمارے ظاہر و باطن کو منور فرما دے, ہمارے ملک میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم بہار عطا فرما. اے مالک مولا جو جو مانگا وہ بھی عطا کر دے, کمکری کی وجہ سے ایک دعائیں نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما, سفر کے حوالہ سے آسانیاں پیدا فرما کے اے اللہ اس پورے سفر کو مبارک فرما دے, کریمہ کا صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ دین کا درد عطا فرما کے دین کے کام کرنے کے میں توفیق و ہمت عطا فرما, جتنا وقت یہاں گزرے اے مالک مولا دین کی خدمت لوگوں کی خدمت کی توفیق عطا فرما, پرچم اسلام کو بلندیاں عطا فرما, ملک میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم بہاریں عطا فرما. اے مالک مولا لبیک یا رسول اللہ کے قائدین میں اتفاق و کامیابیاں عطا فرما, سارے مریدین مخلصین کی ساری پریشانیاں دور فرما دے, بڑے عاجز صاحب کو صحت کاملہ عطا فرما, اپنے پیاروں کا واسطہ میں دین کا علم سمجھ اس پہ عمل کی توفیق عطا فرما, آخرت کی فکر عطا فرما, پانچ وقت نمازیں پابندی کے ساتھ با جماعت مل کے تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما. الہی بحق بنی فاطمہ کے بر کو لے ایمہ کنی خاطمہ اگر دعوت امرد کنی ور قبول منع دست دامان آل رسول صلی اللہ تعالیٰ خیلی خلق نوری اکرم محمد وعلیٰ وسلم برحمت اللہ.